تو اور کیا بھائی خبر کیا منگنی شکا صبح ہوئی السلام علیکم وعلیکم السلام صبح چا کام توڑ اسا ملوگ پھر نک وٹ گئی سیز بی باقی چے اسی ہمیشہ ہے گھر سے سری ٹھیک ہے والا کا شکر الحمدللہ میں روپے 200 ضرورت اس کا پہ چھلن پھر اتا چھلنا دو میں روپے 200 ضرورت بن نہ او کیش بن ان لگا اے ٹی ایم جلدی پہن بن میں اکاؤنٹ نمبر من لگے لکھ رات پٹھو سے 5552051533 تو لگا آیا میسج گرین پہ پھیرن شالا مگر اچھے کھن لڑے مگر سو ترین ساسن کر یہ